बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मरहबा टीवी में खुश आमदीद। दोस्तों, आज 15 मार्च 2021 बमुताबिक 2 शाबान 1442 हिजरी बरोज सोमवार का दिन सऊदी अरब की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। बढ़ते हैं आज की पहली खबर की तरफ। सऊदी अरब में नए कानून के मुताबिक 1 साल के दौरान मुलाजमत तब्दील की जा सकती है। वजारत इफरादी कुव्वत ने मुलाजमत के नए कानून से मुताल्लिक सबसे ज्यादा किए जाने वाले सवालात के जवाबात दिए हैं। अखबार 24 के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों को सऊदी अरब आमद के 1 साल के दौरान मुलाजमत तब्दील करने का इख्तियार होगा, बशर्ते के मौजूदा कंपनी इसकी इजाजत दे। इस सहूलत से घरेलू अमला मुस्तस्ना हैं जिन्हें नए कानून में शामिल नहीं किया गया। वजारत ने कहा है कि जिस कारकुन पर हरूब की रिपोर्ट दर्ज हो वो मुलाजमत की तब्दीली का हक नहीं रखता। वजारत के मुताबिक मुलाजमत की तब्दीली के तमाम वाजिबात नई कंपनी के जिम्मे होंगे। वजारत ने सबसे ज्यादा किए जाने वाले सवालात के जवाबात भी दिए हैं, जो इस तरह हैं। क्या मुलाजमत की तब्दीली से कंपनियों को नए वीजे निकलवाने में दुश्वारी होगी? जवाब नहीं। मुलाजमत की तब्दीली से कंपनी को फौरी तौर पर मुतबादिल कारकुन के लिए नया वीजा जारी होगा। जवाब हाँ, तयशुदा शराइत के मुताबिक नया वीजा जारी होगा। क्या मुलाजमत के नए कानून में घरेलू अमला भी शामिल है? जवाब नहीं। मुलाजमत का मुआहदा कब से नाफिजुल अमल होगा? जवाब, जिस वक्त कारकुन मुलाजमत का मुआहदा कबूल करेगा। क्या कारकुन को इकामा और लेबर कार्ड की जरूरत होगी या सिर्फ मुलाजमत का मुआहदा काफी है? जवाब, कारकुन को इकामा और लेबर कार्ड जारी करवाना होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सऊदी अरब में मुलाजमत का मुआहदा न रखने वाले कारकुनान पर नया कानून लागू होगा या नहीं? सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत ने मुलाजमत के नए कानून से मुताल्लिक 2 अहम सवालात के जवाब दिए हैं। वजारत से पूछा गया था कि मुलाजमत का मुआहदा न रखने वाले कारकुन भी इससे फायदा उठा सकेंगे और क्या मुलाजमत का नया कानून ऐसे कारकुनान पर भी लागू होगा जिनकी मुलाजमत के मुआहदे खत्म हो गए हैं। अल अखबारिया के मुताबिक वजारत इफरादी कुव्वत ने बयान में कहा कि सऊदी लेबर मार्केट पर मुलाजमत के नए मुआहदे के खुशगवार असरात पड़ेंगे। पैदावार में इजाफा होगा, मसाबकत का माहौल बेहतर होगा और आजिर और अजीर के दरमियान लचकदार माहौल बनेगा। वजारत अफरादी कुव्वत के तर्जमान नासिर अल हजानी ने कहा कि मुलाजमत के नए कानून पर 14 मार्च से अमल दरामद शुरू हो गया है और ये सऊदी विजन 2030 के अहम अहदाफ में से एक है। तर्जमान ने कहा कि नए कानून से सऊदी अरब में 70 लाख से ज्यादा कारकुनान को फायदा होगा। उन्होंने बताया कि मुलाजमत का मुआहदा न रखने वाले कारकुनान पर भी ये कानून लागू होगा, जबकि ऐसे कारकुनान पर भी ये कानून लागू होगा जिनकी मुलाजमत के मुआहदे खत्म हो गए हैं। तर्जमान से दरियाफ्त किया गया कि नए कानून से आजिर के हकूक किस हद तक महफूज रहेंगे। वजारत के तर्जमान ने इसका जवाब देते हुए कहा कि तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखकर कानून तैयार किया गया है। इसमें फरीकैन के हकूक और मफादात का लिहाज रखा गया है। आजिर के हकूक को कई तरह से तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। नुमाया तरीन यह है कि अगर गैर मुल्की मुलाजिम फाइनल एग्जिट यानी खरूज निहाई या खरूज ओहदा यानी एग्जिट री एंट्री की दरख्वास्त करे तो ऐसी सूरत में आजिर को यह हक दिया गया है कि वो ज़राए अबलाग के तवस्सुत से गैर मुल्की कारकुन से लाताल्लुकी का इजहार कर दे। तर्जमान का कहना था कि आजिर सऊदी कानून मेहनत की दफा 83 की बुनियाद पर मुआहदे में मसाबकत की शिक से भी फायदा उठा सकता है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। कौन से 5 पेशे मुलाजमत के नए कानून में शामिल नहीं? सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत ने सऊदी अरब में मुलाजमत के नए कानून का निफाज कर दिया है, ताहम इसमें 5 पेशे शामिल नहीं होंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत ने कहा है कि निजी ड्राइवर, चौकीदार, घरेलू अमला, चरवाहा और माली के पेशे पहले की तरह कफालत के तहत होंगे। सऊदी अरब में कल इतवार से नाफिजुल अमल मुलाजमत के नए कानून से लाखों गैर मुल्की मुलाजमीन को नौकरियों से मुताल्लिक आज़ादी फराम होगी। कफालत के नए निज़ाम के खात्मे के बाद गैर मुल्की मुलाजमीन अपनी नौकरियां बदल सकेंगे और आजिर की मर्जी के बगैर भी मुल्क छोड़ सकेंगे। नई इस्लाहात में गैर मुल्की कारकुन को एक कंपनी से दूसरी कंपनी में मुलाजमत की इजाजत दी गई है। गैर मुल्की मुलाजमीन को मुल्क से बाहर जाने और वापस आने की भी सहूलत होगी, जबकि इन इस्लाहात में आजिर और अजीर दोनों के हकूक को तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। बढ़ते हैं आज की अगली खबर की तरफ।
سعودی عرب میں غیر ملکی ملازمین کے لیے ڈیجیٹل آئی ڈی کارڈ کا آغاز۔ سعودی حکام نے غیر ملکی ملازمین کے لیے رہائشی شناختی کارڈ کے ڈیجیٹل ویژن کا آغاز کر دیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق جنرل ڈائریکٹوریٹ آف پاسپورٹس نے یہ ڈیجیٹل ویژن آبشر ایپ پر لانچ کیا ہے۔ وزارت داخلہ کا آبشر ایپ متعارف کروانے کا مقصد پیداواری صلاحیتوں میں اضافہ کرنا اور سرکاری محکموں میں کام کرنے کے زیادہ مؤثر طریقوں کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ صارفین کو سہولت بھی فراہم کرنا ہے۔ اس سروس کے ذریعے تمام تفصیلات کو QR کوڈ کے ذریعے ڈیجیٹل دکھا جا سکتا ہے، جبکہ صارفین اپنے ڈیجیٹل شناختی کارڈ کی کاپی اپنے اسمارٹ فونز پر بغیر انٹرنیٹ کے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ بڑھتے ہیں آج کی اگلی خبر کی طرف۔ سعودی عرب میں مزید 3 مساجد عارضی طور پر بند، 6 کھول دی گئیں۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے مملکت کے 3 علاقوں میں 3 نمازیوں کے کرونا وائرس میں مبتلا پائے جانے پر مزید 3 مساجد عارضی طور پر بند کی ہیں۔ گزشتہ 35 روز کے دوران 275 مساجد عارضی طور پر بند کی جا چکی ہیں۔ ان میں سے 270 کو سینیٹائزنگ اور حفظان صحت کے انتظامات مکمل کرنے پر بحال کر دیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت اسلامی امور نے جاری بیان میں بتایا کہ اتوار کو جو مساجد بند کی گئیں ان میں سے ایک کا تعلق ریاض، دوسری کا قصیم اور تیسری کا الشرقیہ ریجن سے تھا۔ تینوں میں ایک نمازی کرونا کے مرض میں مبتلا تھے۔ وزارت اسلامی امور نے تمام نمازیوں اور مساجد کے منتظمین سے پرزور اپیل کی ہے کہ سب لوگ کرونا SOPs کی سختی سے پابندی کریں۔ یہ سب کی صحت و سلامتی کے لیے اشد ضروری ہے۔ بڑھتے ہیں آج کی اگلی خبر کی طرف۔ کیا کرونا ویکسین کے بعد بھی ماسک کی ضرورت ہوگی؟ سعودی وزارت صحت سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ کرونا ویکسین لینے کے بعد توکلنا ایپ میں سٹیٹس محفوظ آ جاتا ہے، اس کے باوجود ماسک پہننے کی ضرورت ہوگی۔ وزارت صحت کی جانب سے کہا گیا کہ ویکسین آپ کو دیگر وبائی اور عام امراض سے تحفظ فراہم کرتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ میں دوسروں کو وائرس منتقل کرنے کی صلاحیت ختم ہو گئی، اس لیے یہ لازمی ہے کہ ویکسین لینے کے بعد بھی مقررہ حفاظتی تدابیر پر اسی طرح عمل کیا جائے جیسے ویکسین لینے سے قبل کیا جا رہا تھا۔ ماسک کی پابندی بھی کرنا ہوگی۔ خیال رہے سعودی عرب میں وزارت صحت کی جانب سے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو مفت ویکسین لگانے کے لیے وسیع پیمانے پر انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس ضمن میں مختلف شہروں میں خصوصی طور پر ویکسینیشن سینٹرز قائم کیے گئے ہیں۔ ویکسین کے لیے وزارت صحت کی صحتی ایپ پر اپائنٹمنٹ حاصل کرنا ہوتا ہے، جس کے بعد مقررہ وقت پر جا کر ویکسین لگوائی جا سکتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ریڈسن گروپ کا سعودی عرب میں 5 نئے ہوٹل تعمیر کرنے کا اعلان۔ ہوٹل انڈسٹری کے کووڈ-19 کی وبا سے متاثر ہونے کے باوجود ریڈسن گروپ نے سعودی عرب میں رواں برس 5 نئے ہوٹل تعمیر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ریڈسن ہوٹل گروپ کے سینئر نائب صدر ٹم گارڈن کا کہنا ہے کہ سعودی عرب ریڈسن کے لیے ایک خصوصی مارکیٹ کی حیثیت رکھتا ہے اور مشرق وسطیٰ کے لیے گروپ کی آدھی سرمایہ کاری اور آپریشن سعودی عرب میں جاری ہیں۔ ٹم گارڈن کے مطابق ہم اس وقت سعودی عرب میں 3500 سے زائد کمروں پر مشتمل 20 سے زائد ہوٹلز، ریزورٹس اور اپارٹمنٹس چلا رہے ہیں اور 2025 تک اس تعداد کو دگنا کیا جا رہا ہے۔ ریڈسن گروپ نے یہ اعلان ایسے وقت میں کیا جب ہوٹلوں کی صنعت صحت کے عالمی بحران سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہے، جسے کرونا وائرس کی وجہ سے 2020 میں شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تاہم ہوٹل انڈسٹری کے حوالے سے دنیا بھر کا ڈیٹا فراہم کرنے والے ادارے STR کے ابتدائی اعداد و شمار مشرق وسطیٰ میں ہوٹل انڈسٹری کی بحالی سے متعلق مثبت آثار ظاہر کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں آج کی اگلی خبر کی طرف۔ سعودی عرب میں 685 ملین ریال بیرون ملک ٹرانسفر کرنے والا گروہ گرفتار۔ سعودی پبلک پراسیکیوشن نے کہا ہے کہ نامعلوم ذرائع سے حاصل کی جانے والی رقوم بیرون ملک ٹرانسفر کرنے پر ایک شہری اور سعودی خاتون سمیت متعدد غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ادارے نے کہا ہے کہ مذکورہ شہریوں نے متعدد غیر ملکیوں کو قانونی سہولت فراہم کی ہے۔ شہریوں نے متعدد بینک اکاؤنٹ اور سجل تجارتی کھول کر غیر ملکیوں کے حوالے کر دیا، جنہوں نے نامعلوم ذرائع سے حاصل ہونے والی خطیر رقم بیرون ملک ٹرانسفر کی ہے۔
ادارے نے مذکورہ افراد کو عدالت میں پیش کیا، جس نے ان پر 28 سال کے 13 ملین ریال جرمانہ اور بیرون ملک ٹرانسفر کی جانے والی رقوم کو واپس کرنے کا ابتدائی فیصلہ سنایا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید اپڈیٹ جاننے کے لیے نئے آنے والے دوست میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔